پاک وطن میں صدر پولیس کی کاروائی، ہوٹلز پر مردہ مرغیوں کا گوشت سپلائی کرنے والے گروہ کے کارن بے دھڑیے، ملزمان سے ایک منتھ زائد مزرے سے حد گوشت برآمد کر لیا۔ صدر پولیس کے مطابق کاروائی اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر عمل میں لائی گئی۔ گرفتار ملزمان ہوٹلز اور دیگر مقامات پر مردہ مرغیوں کا گوشت فراہم کرتے تھے۔ ملزمان سے ایک منتھ سے زائد گوشت برآمد کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ خواتین کے عالمی دن کے مناسبت